ہم مخاطب ہیں اسلامک آواز کی جانب سے. ہم سے تو دل تانے ہی دنیا بھی جانتی ہے کہ اگر دنیا سارے یزیدیوں کو ایک پلے میں رکھ دیا جائے اور امام حسین کے اس چھ مہینے کا ننھے سے علی اصغر کو رکھ دیا جائے تو قسم خدا کی وہ چھ مہینے کا ننھا سا علی اصغر سارے دنیا کی یزیدیوں پر بھاری ہے. خود چلا تقدموں میں آ بے فورا ایک اشارہ بھی کر کہ حسین آ گیا. جو بھی عزت شہرت تیری امن تیری ماں کی دعا فیضان شہید اعظم نعرے تکبیر نعرے رسالت.